بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ اگر دنیا کے اندر کسی شخص کی کوئی اولاد نہ ہو اور وہ جنت کے اندر کیا اللہ تعالیٰ اس کو اولاد دیں گے؟ اچھا دیکھیں، وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ کہ قرآن میں آتا ہے کہ جو جنتی ہوں گے ان کے ارد گرد جو ہے نوجوان بچے، خوبصورت بچے جو ہے وہ ان کے ارد گرد ہوں گے، ان کی خدمت کر رہے ہوں گے، ان کا طواف کر رہے ہوں گے ان کے ارد گرد، یعنی ضرورت کو. تو بہت سے علماء کے نزدیک یہ وہ مخلوق ہوگی جو جنت کے اندر اللہ تعالیٰ جس کو پیدا فرمائے گا، اکثر علماء کی رائے یہ ہے. تو باقی یہ کہ جنت تو وہ مقام ہے جہاں پر انسان کی ہر خواہش کو پورا کیا جائے گا، جو جائز خواہش ہوگی اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے گا. تو دنیا کے اندر کسی کی کوئی اولاد نہیں، اور آخرت کے اندر وہ اللہ تعالیٰ سے جنت میں مانگے گا اور خواہش کرے گا تو ضرور اللہ تعالیٰ اس کو عطا کریں گے.